बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। SHO आगा मशूक अली की क़यादत में थाना कलाकोट की बेहतरीन कार्रवाई। नूरलाइन का खतरनाक गैंग वार कमांडर असला समेत गिरफ्तार। कराची थाना कलाकोट की हदूद में वाक़या इलाके नवालाइन लियारी से एक खतरनाक गैंग वार कमांडर मोहम्मद रमज़ान उर्फ रमज़ानी को गिरफ्तार कर लिया गया। ये कार्रवाई SHO आगा मशूक अली की क़यादत में इंटेलिजेंस बुनियाद पर अमल में लाई गई। रमज़ानी के कब्जा से 9mm पिस्तौल व 3 गोलियां बरामद हुई। इसके खिलाफ FIR भी दर्ज की गई। रमज़ानी के खिलाफ दर्ज 10 संगीन मुकदमात जिनमें कत्ल, इक़दाम कत्ल, पुलिस पर हमला, दहशतगर्दी और गैर कानूनी असला शामिल है। थाना कलाकोट की ये कार्रवाई इलाके में जराइम पेशा नासर के खिलाफ जारी मुहिम का हिस्सा है। SHO आगा मशूक अली ने अज़म जाहिर किया है कि लियारी को जराइम से पाक करने के लिए कार्रवाइयाँ बिलइम्तियाज़ और भरपूर अंदाज में जारी रहेंगी। खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से। माहिर डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर सैयद रियाज अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक उकाड़ा वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने सैलाब ज़दगान के लिए जो पैकेज का ऐलान किया था इसका सर्वे जारी है, लेकिन गरीब लोग जिन्होंने ज़मीनें ठेके पर ले रखी थी, सर्वे टीमों ने इनका सर्वे करने से इनकार कर दिया। ज़िला उकाड़ा का मुजा महार बाकिर में गुज़िश्ता दिनों सर्वे टीम सर्वे के लिए आई। जब लोग इकट्ठे हुए तो उन्होंने ये कहकर हमें हमारे सीनियर अफसरान ने ठेकेदारों का सर्वे करने से रोक दिया है। ठेकेदार वैसे भी गरीब हैं, अगर इनको ये इमदाद भी ना मिली तो इनका क्या होगा। इसलिए वज़ीर आला पंजाब से अपील है कि इन गरीब लोगों का भी कोई हल निकाला जाए। खबर शामिल करते हैं फैसलाबाद से। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ सलमान सामी की रिपोर्ट के मुताबिक फैसलाबाद सड़कें बहाल, अवाम खुशहाल प्रोग्राम के तहत कमिश्नर फैसलाबाद राजा जहांगीर अनवर की ज़ेर सदारत अहम इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास में शहर की 14 मरकजी शहरात की 1 अरब रुपए के फंड से कोल्ड मिलिंग टेक्नोलॉजी के जरिए मेयारी मरम्मत बहाली के बारे में ब्रीफिंग दी गई। डिप्टी कमिश्नर नदीम नासिर ने इजलास में सड़कों की अवामी अहमियत और इनकी मरम्मत बहाली के लिए ब्रीफिंग देते हुए कहा कि सड़कों की बहाली प्रोग्राम में झंग रोड, सोसा रोड, शेखुपुरा रोड, केनाल रोड और जेल रोड के साथ दीगर रोड भी शामिल हैं। इस मौके पर कमिश्नर ने कहा है कि सड़कों की बहाली के लिए तकनीकी अमूर जल्द निपटा कर काम शुरू कराएं। वासा की स्कीमें तातुल का शिकार नहीं होनी चाहिए। आइंदा इजलास में MD वासा की जारी स्कीमों के हवाले से आगाह करें। खबर शामिल करते हैं बिहाड़ी से। हमारे नुमाइंदा आसिफ की रिपोर्ट के मुताबिक बिहाड़ी में 4 रोज़ा कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम का बाकायदा आगाज। जिला बिहाड़ी में 4 रोज़ा कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम का इफ्तिताह डिप्टी कमिश्नर बिहाड़ी इमरान तोकीर ने DH के अस्पताल में किया। इस मौके पर उन्होंने बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए, फिंगर मार्किंग की और बच्चों को विटामिन A कैप्सूल भी दिए। डिप्टी कमिश्नर इमरान तोकीर ने कहा कि इंसदाद पोलियो मुहिम 13 से 16 अक्टूबर 2025 तक जारी रहेगी, जिसके दौरान जिला भर में 6,41,220 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। उन्होंने बताया कि पोलियो टीमें घर घर, दाखिली और खारजी रास्तों और बस स्टैंड पर जाकर बच्चों को कतरे पिलाएंगी ताकि कोई बच्चा महरूम ना रहे। इनका कहना था कि हर बच्चे को माजूरी से आज़ाद जिंदगी जीने का हक है। हुकूमत के अज़म, फ्रंट लाइन वर्कर्स की मेहनत और अवाम के ताउन से जिला बिहाड़ी को पोलियो फ्री रखना हमारा हदफ है। उन्होंने वालिदैन से अपील की है कि वो पोलियो मुहिम के दौरान अपने बच्चों को लाजमी तौर पर पोलियो के कतरे पिलाएं। CEO हेल्थ डॉक्टर फहद वहीद ने बताया है कि मुहिम के दौरान 5,130 अफराद खिदमात अंजाम देंगे, जिनमें 89 UCMOs, 402 एरिया इंचार्जेस, 109 फिक्स्ड टीमें, 89 ट्रांजिट टीमें और 2,176 मोबाइल टीमें शामिल हैं। वैक्सीन की कोल्ड चेन बरकरार रखने के लिए मुकम्मल हिफाजती इंतजाम किए गए हैं। इफ्तिताही तकरीब में DHO डॉक्टर मोहम्मद फाजिल, MS डॉक्टर अहमद फराज, DDPR मियां नईम आसिम, फोकल पर्सन EPI फजलदीन और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। मोरू कौम से लड़की के अगवा और गैर शरई निकाह के खिलाफ वालिदैन का एहतजाज, इंसाफ की अपील। मलिक इब्रार खोकर की रिपोर्ट। मोरू शहर के कांधड़ा गली के रिहायशी यासिर मलिक ने अपनी अहलिया के हमरा बेटी के अगवा और मुबैना तौर पर गैर शरई निकाह के खिलाफ एहतजाज करते हुए आला कौम से इंसाफ की अपील की है। यासिर मलिक के मुताबिक इनकी कमसन बेटी को इनके साले गौरी आसिफ मलिक ने मुबैना तौर पर स्कूल से वापसी के दौरान अगवा करके गैर कानूनी और गैर शरई तरीके से शादी कर ली। मुतासरा बच्ची की वालदा नारी लाइबा ने मीडिया से गुफ्तगू में रोते हुए कहा कि मेरे भाई ने रिश्तों का तकद्दुस पामाल करते हुए अपनी ही भांजी को अगवा किया और हमें संगीन नताइज की धमकियां दे रहा है। यासिर मलिक का कहना था कि वो एक गरीब मजदूर तबके से ताल्लुक रखते हैं और गुज़िश्ता 13 दिनों से इंसाफ के मुंतज़िर हैं, ताहम कोई भी मुकदमा दर्ज करने को तैयार नहीं। इनके मुताबिक मुलजिम गौरी आसिफ मलिक का ताल्लुक पंजाब के जिला खानेवाल चक नंबर 75 से है। तासरा खानदान ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज, IG पंजाब और दीगर आला हुकाम से मुतालबा किया है कि वो इस वाक़े का फौरी नोटिस लिया जाए। मुलजिम के खिलाफ अगवा और गैर शरई अगवा
اور غیر شرعی نکاح کا مقدمہ درج کر کے اسے سخت سزا دی جائے اور متاثرہ خاندان کو تحفظ اور انصاف فراہم کیا جائے۔ والدہ نے مزید کہا کہ اگر فوری کارروائی نہ کی گئی تو انہیں اپنی بیٹی سمیت جان کے خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ میرا نام آسیہ، مورو شہر میں رہنے والی۔ میری بیٹی کا نام لائبہ یاسر، عمر 18 سال۔ میرا بھائی آصف ملک گوری، رہائش خانے وال، اڈا میر شاہ 75 چک۔ 29 تاریخ کو وہ یہاں پر میری بیٹی کو زبردستی اغوا کر لے گیا پنجاب۔ اس نے میری بیٹی کے ساتھ زبردستی غیر شرعی طور پر نکاح کیا۔ ہم غریب ہیں، بہت مسکین ہے، ہمارا کوئی نہیں۔ سندھ کا کوئی بھی ادارہ ہماری جو ہے کوئی مدد نہیں کر رہا۔ ہم لوگ ہماری اعلیٰ حکمران سے یہ اپیل ہے ہماری مدد کی جائے۔ ہمارے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے، بہت زیادتی ہوئی ہے۔ وہ میرا بھائی ہے اور اس کا ماموں ہے، غیر شرعی طور پہ اس نے اس کے ساتھ نکاح کیا ہے۔ ہماری مدد کریں جناب مریم نواز سے، پنجاب آئی جی صاحب سے، ڈی آئی جی صاحب سے، ایس ایس پی بہاولپور صاحب سے، وزیر اعظم صاحب سے۔ ہماری یہ اپیل ہے، ہم بہت مجبور ہیں اور بہت پریشان ہیں، ہماری مدد کریں، ہمیں انصاف چاہیے۔ وہ میرا بھائی ہے اور اس کا ماموں ہے، ہماری مدد کریں۔ نہیں، کسی نے ہماری کوئی مدد نہیں کی ہے، قانون نے ہماری کوئی مدد نہیں کی ہے، کیونکہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ ہم تو اپنا گزارا ہی بڑی مشکل سے کر رہے تھے، ہم بہت غریب ہیں، ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہم لڑ پائیں۔ ہماری بس پنجاب حکومت سے یہی اپیل ہے کہ ہمیں انصاف دکھے، ہماری مدد کریں۔ جی ہاں، وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم کوئی بھی قانونی کارروائی کریں گے یا یہ بیانات کریں گے تو ہم اپنے انجام کے خود ذمہ دار ہوں گے۔ وہ ہم پہ الزامات بھی لگائیں گے، جو ان سے بن پائے گا وہ کریں گے۔ اور وہ صاف صاف لفظوں میں کہہ رہے ہیں کہ آپ میں جتنی ہمت ہے آپ ہمیں ڈھونڈ کر دکھائیں۔ انہیں پتا ہے نا کہ ہم میں ہمت نہیں ہے، نہ ہی مالی طور پہ اور نہ ہی ویسے۔ اسی لیے میری اپیل ہے کہ ہماری مدد کریں۔ کس طریقے سے آیا ہے وہ خبیث نے کیا اس کو تھی تو بچی کو برگلا کے اغوا کر کے لے گیا اور غیر شرعی طور پر اس کے ساتھ نکاح کیا۔ ہماری یہاں کسی نے نہیں سنی، کسی ادارے نے نہیں کوئی ہیلپ کی، کوئی نہیں پوچھنے تو دور کی بات، کسی نے کسی قسم کی مدد نہیں کی۔ اس لیے ہماری پنجاب قرآنوں سے درخواست ہے کہ ہماری مدد کی جائے، طریقے کو جلد سے جلد روکا جائے، قانونی کارروائی کی جائے، ہمیں انصاف کی طلبگار ہے، ہمیں انصاف سے۔ پنجاب حکومت، سندھ حکومت نے ہماری کوئی مدد نہیں کی۔ پنجاب حکومت سے سندھ حکومت سے کوئی نہیں۔ اب گئے بلاتے رہے ہیں، 12 دن تک ہوتے رہے ہیں، ڈی ایس پی آفس بھی گئے، ڈی ایس پی کے پاس بھی گئے، ایس ایچ او صاحب کے پاس بھی گئے، انہوں نے کوئی مدد نہیں کی۔ مطالبہ کیا گیا ہم سے پیسوں کا، جائز کام کے لیے پیسوں کا، ہمارے ایسے حالات نہیں ہے کہ ہم ان کی پوری کر سکیں۔ اس لیے ہماری درخواست ہے پنجاب حکومت سے کہ ہماری خبر شامل کرتے ہیں حاصل پور سے، جہاں ہمارے تحصیل رپورٹر عبدالخالق بلوچ کی رپورٹ کے مطابق پاک فوج ہمارا فخر اور قومی محافظ ہیں۔ ان خیالات کا اظہار پنجاب پریس کلب کے صدر خان قاسم خان غازی خانانہ بانی سید خضر عباس گیلانی اور جنرل سیکرٹری سید ذوالفقار علی بخاری نے ایک انٹرویو میں کیا۔ پاک فوج کے جوان ایمان، تقوی اور جہاد فی سبیل اللہ کے موٹو پر عمل کرتے ہوئے دن رات ملک کی سرحدوں کی نگہبانی کرتے ہیں۔ یہ بہادر سپاہی نہ صرف بیرونی دشمنوں کا دلیری سے مقابلہ کرتے ہیں بلکہ دہشت گردی کے خلاف بھی آہنی دیوار بن کر کھڑے ہیں۔ ملک میں آنے والی ہر آفت یعنی سیلاب، زلزلہ کی وقت بھی عوام کے شانہ بشانہ کھڑے ہوتے ہیں۔ شہداء کا لہو ہماری آزادی کی ضمانت ہے اور قوم ان بہادر بیٹوں کو سلام پیش کرتی ہے جو اپنے ملک کی حفاظت کرنے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے سے بھی پیچھے نہیں ہٹتے۔ پاک فوج پوری قوم کا فخر ہے جو ہر وقت سینہ تان کر دشمنوں کے سامنے کھڑی ہے۔
خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے چودھری محمد بلال کی رپورٹ کے مطابق میلسی آج کے اس جدید دور میں اے آئی کا تعلیم کے شعبے میں ایک اہم کردار ہے. اس ٹیکنالوجی سے اسٹوڈنٹ کو جدید علوم سیکھنے میں مدد ملے گی. اے آئی کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے کس طرح استعمال کیا جا سکتا ہے, اسی سلسلہ میں ریحان پبلک اسکول میں اساتذہ کے لیے ایک ٹریننگ سیشن کا اہتمام کیا گیا, جس میں میلسی بھر کے مختلف اسکولز اور اداروں کے اساتذہ اور پرنسپلز نے شرکت کی. سالانہ امن فٹ بال ٹورنامنٹ عالمگیر وزیر کراچی گراؤنڈ کوٹکا بودین خیل مہاجر کیمپ نالی چک میں آج ٹورنامنٹ کا فائنل میچ ینگ 11 بنو اور نیو سپیشتاوانہ جنوبی وزیرستان کے درمیان بھرپور انداز میں کھیلا گیا, جس کے مہمانان خصوصی عرفان اللہ خان قریشی, متی اللہ خان خٹک اور انصر ایاز تھے. مہمانان خصوصی نے میچ کے دوران دونوں ٹیموں کے ساتھ تعاون کیا اور فوٹوگرافی بھی کی. شائقین کے پرجوش تالیوں میں میچ کا آغاز ہوا اور دونوں ٹیموں نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے شائقین کو داد دینے پر مجبور کیا. کانٹے دار مقابلے میچ ایک گول سے برابر ہوا. آخر میں اراکین ٹورنامنٹ نے یہ دونوں ٹیموں کو ونر تسلیم کرتے ہوئے انعامات کا حقدار قرار دیا. میچ کے چیف گیسٹ عرفان اللہ خان قریشی, متی اللہ خان خٹک اور انصر ایاز نے دونوں ٹیموں میں انعامات اور ٹرافیاں تقسیم کی اور انتظامیہ کمیٹی کے لیے 30,000 نقد رقم کا اعلان بھی کیا. اس موقع پر اراکین ٹورنامنٹ کمیٹی محمد نواز بودین خیل, اقبال خان دل نواز بودین خیل, عالمگیر بودین خیل, وزیر اعلیٰ وزیر دل نواز خٹک اور حمید اللہ میرو سردار بھی موجود تھے اور ہزاروں کی تعداد میں شائقین فٹ بال بھی موجود تھے. ٹورنامنٹ انتظامیہ کمیٹی نے مہمانان خصوصی عرفان اللہ قریشی, متی اللہ خان خٹک اور انصر ایاز کا شکریہ ادا کیا. خبر شامل کرتے ہیں حاجی پور سے اپنے نمائندہ محمد عدنان بٹ کی رپورٹ کے مطابق ایلیٹ پولیس فورس کے شہید کانسٹیبل ناصر میرانی کی نماز جنازہ ان کے آبائی گھر سرکل بنگلہ اچا میں سرکاری اعزاز کے ساتھ ادا کر دی گئی. قومی پرچم میں لپٹے شہید کے جثے خاکی کو پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی. ترجمان پولیس ڈی پی او راجن پور فاروق امجد, ایس ڈی پی او سرکل بنگلہ اچا اور ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر راجن پور شفقت مشتاق کی نماز جنازہ میں شرکت. پولیس انتظامیہ کے افسران, میڈیا نمائندگان, وکلاء, سیاسی سماجی شخصیت سمیت شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت. ڈی پی او فاروق امجد کی شہید کی ورثان سے ملاقات اور اظہار تعزیت. شہید کے اہل خانہ کی بہترین ویلفیئر کے لیے ترجیحی اقدامات عمل میں لائے گئے. واقعے میں ملوث مجرمان کو کیفے کردار تک پہنچائیں گے. ڈی پی او کا شہید کو خراج تحسین. شہید کا خون کسی صورت رائے کر نہیں جائے گا. عوام الناس کی جان مال کی حفاظت کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. نماز جنازہ کے بعد شہید کی جثے خاکی کو آبائی گاؤں مکمل سرکاری اعزاز سلامی کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا. بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف محمد مبشر مغل سے. حسینی پریس کلب رجسٹر بہاولپور کے ڈویژنل صدر محمد انور مغل اور سینئر نائب صدر لالا اکبر بھٹی نے مورخہ 8 اکتوبر 2025 کو ڈپٹی کمشنر بہاولپور تمغہ امتیاز یافتہ ڈاکٹر فرحان فاروق سے خصوصی ملاقات کی. ملاقات کے دوران انہوں نے بستی ساحلہ روڈ اور چوک شیرا اسکول کے ساتھ والے روڈ کے تباہ حالی کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی. گزشتہ دنوں سیلابی ریلے کے باعث ان دونوں مقامات پر سڑکوں کو شدید نقصان پہنچا تھا. سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کر گہرے گڑھوں میں تبدیل ہو گئی تھی, جس کے باعث عوام الناس اور آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا تھا. محمد انور مغل اور لالا اکبر بھٹی نے ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق سے اس اہم عوامی مسئلے پر فوری کارروائی کی درخواست کی. ڈپٹی کمشنر بہاولپور نے نہ صرف اس مسئلے کا نوٹس لیا بلکہ ذاتی دلچسپی لیتے ہوئے متعلقہ محکموں کو ہدایات جاری کی کہ سڑکوں کی بحالی کے کام کا فوری آغاز کیا جائے. ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق کی خصوصی کاوشوں سے اب بستی ساحلہ روڈ اور چوک شیرا اسکول روڈ پر مرمتی اور تعمیراتی کام تیزی سے جاری ہے. بھاری مشینری کے ذریعے سڑکوں کو ہموار کیا جا رہا ہے اور گڑھوں کو بھر کر عوامی آمد و رفت بحال کی جا رہی ہے. خبر شامل کرتے ہیں جہلم سے بیورو چیف شاہزے بٹ کی رپورٹ کے مطابق میرپور کے کاروباری شخصیت چودھری عدنان ان کے ہمراہ چودھری ارسلان راجہ شہریار چودھری مہنان کی الیکٹرانک میڈیا سب آفس نکودر آمد. چودھری ابرار لندن بیکرز فائنانس سیکرٹری شاہزے بٹ شیخ حبیب عرفان گجر کی طرف سے ویلکم کیا گیا. تفصیلات کے مطابق میرپور کی کاروباری شخصیت چودھری عدنان ان کے ہمراہ چودھری ارسلان راجہ شہریار چودھری مہنان کی نکودر سب آفس الیکٹرانک میڈیا آمد. نکودر میں الیکٹرانک میڈیا کا سب آفس بنانے پر مبارکبادی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا اور انہوں نے مزید بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب آپ بھائیوں کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ ویلفیئر کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے. آپ سب نے مل کر ویلفیئر بنائی ہے جیسے میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں. یہ آپ سب بھائیوں کا اتفاق ہے اور مجھے امید ہے کہ یہ اتفاق ہمیشہ رہے گا. آپ سب کے ساتھ ملاقات کر کے بہت اچھا لگا اور انشاءاللہ آگے بھی آپ کے ساتھ ہمارا مکمل تعاون ہوگا.
खबर शामिल करते हैं सखर से। हमारे सिटी रिपोर्टर नईम गौरी की रिपोर्ट के मुताबिक आल पाकिस्तान गौरी इत्तेहाद सिंध कमेटी के मेंबर खालिद अहमद गौरी ने कहा है कि बरादरी को मुत्तहिद करने, अवामी मसाइल हल करने के लिए हिकमत अमली तश्कील दे दी गई। सूबाई सतह पर कमेटियाँ तश्कील देकर अहदेदारान को जिम्मेदारियाँ तफवीज़ की गई हैं। 17 अक्टूबर को टंडवादम में कन्वेंशन मुनक्किद होगा। इस हिस्सा में सूबा सिंध कमेटी के मेंबर खालिद अहमद गौरी, मोहम्मद हनीफ गौरी के ज़ेर सदारत आला सतही इजलास मुकामी होटल में मुनक्किद हुआ। सिंध के मुख्तलिफ अज़ला के अहदेदारान ने शिरकत की। रहनुमाओं ने कहा है कि बानी और कायद मोहम्मद अजहर खान गौरी सूबा सिंध के अमीर इमरान अजीज़ गौरी की क़यादत में मुश्तरका जदोजहद शुरू कर रहे हैं। इब्तदाई मरहले में सूबाई सतह पर कन्वेंशन मुनक्किद किए जा रहे हैं। हमारा मकसद बरादरी के लोगों समेत अवाम की फलाह बहबूद है, जिसके लिए तमाम वसाइल बरोएका लाए जा रहे हैं। 17 अक्टूबर के कन्वेंशन में सिंध भर के अवाम का जमा गफीर शिरकत करेगा और अपने हकूक़ के हसूल और मसाइल के हल के लिए आवाज़ बुलंद करेंगे। मादजा सखर समेत मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले गौरी बरादरी के ज़िम्मेदारान मोहम्मद फ़हीम गौरी, नईम गौरी, ज़ाहिर गौरी, मुज़म्मिल गौरी, हारिस खालिद, रमज़ान अदरीस, अरशाद गौरी दीगर ने सिंध कमेटी के मेंबरान को मुबारकबाद दी, फूलों के हार पहनाए और नेक तमन्ना का इज़हार किया। स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहें कौमी दस्तक न्यूज़।